زما پلا ډیر نر افسر یو او کدی سی ټایم راغرو جو خپل ملک لپاره خپل جان قربان کوم. خپل پولیس فورس باندې مونږ فخر کو زمون شان دی زمون گمان دی دا شهیدان دی دا شهیدان دی دا شهیدان دی زمون سر دسان پروان لری دیر بہادر پولیس تے یار دچان لری دخس مریان دی دخس مریان دی دخس مریان دی سمو شہیدان دی سر یہ بتائیں لازوال قربانیوں کے بعد سوات میں لوگ سکھ کا سانس لے رہے. ہلال شہید اور دیگر ہمارے کانسٹیبل بھی شہید ہوئے, تو کیا سمجھتے ہیں یہ قربانی پولیس کی جو تھی اس سے امن بھی بحال ہوا؟ مزید آپ کا کیا کہنا ہے پاکستان اور ملک کے لیے؟ جی, ہلال شہید کے ساتھ میرے کئی سے رشتے ہیں, میرے بیچ میٹ بھی ہیں, بھائی بھی ہیں, اللہ ان کے درجات بلند کرے. اور اگر آج پاکستان میں امن ہے تو انہی شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہے. اللہ ہمیں اسی طرح پرامن رہنے کی توفیق بھی دے, اور جو فتنہ فساد دوبارہ اگر کوئی پیدا کرنے کی کوشش کرے ان سے لڑنے کی توفیق بھی دے. جس طرح ہمارے یہ بھائی لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں, اسی طرح ہم سب کو جو اس وقت اس جاب میں ہیں, یہ کام کر رہے ہیں, ان کو بھی ان کے نقش قدم پہ اللہ چلنے کی توفیق دے. بہت شکریہ. ان کے فیملی سے آپ کی ملاقات ہوئی, ان کے ماں کے تاثرات کیا تھے؟ اب بھی ان کے بچوں کا جذبہ بھی اسی طرح ہے جس طرح ان کے والد ہلال دلیر تھے, اس کے بیٹے سے آپ ملے تو کیا ان کی دلیری نظر آئی آپ؟ جی بالکل, یہ اپنے والد کی ہی مثال ہیں. اور ہلال بڑے خاموش طبع تھے دوران ٹریننگ بھی بعد میں بھی, لیکن اللہ نے ان کو درجہ ہم سب سے بہت آگے دیا. نر افسر ہو او کدی سی ٹائم راگ رو جب خپل ملک لپاره خپل جان قربان کوم. ہلال شہید نے قوم کے لیے جو قربانی دی ہے, آج جو یہاں پر امن و امان ہے, اس وقت پورے پاکستان میں آگ لگی ہوئی تھی, یہ انہی شہداء کے قربانیوں کی وجہ سے آج ہمارے ملک میں امن و امان ہے, تو اس نے بہت بڑی قربانی دی ہے اس قوم کے لیے. ماشاء اللہ, انہی کی وجہ سے آج ادھر امن ہے, ہمارے ملک میں امن ہے, تو اس سے اور کیا ہم فخر ان کے اوپر کر سکتے ہیں؟ بالکل جی, انہیں شہداؤں کی وجہ سے آج پورے ملک میں امن بحال ہے, اور آنے والا وقت بھی بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے امن کو مینٹین رکھے. ساتھی رپورٹر مظفر شاہ کے ساتھ سہیل باچا, ابو حسوار. چہرہ
سستاسمتگورم شهیدتا تسلام چستا چرتگورم ننگو وفات سلام چستا سمتگورم شهیدتا تسلام چستا چرتگورم ننگو وفات سلام